बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपको हज़रत लुक़मान की दानाई और हिकमत पर मबनी एक दिलचस्प किस्सा सुनाने जा रहे हैं जो न सिर्फ इंसान की सोच को वसी करता है बल्कि ज़िंदगी के अहम सबक सिखाता है। हज़रत लुक़मान को अल्लाह ताला ने ख़ास हिकमत और फ़हम अता की थी जिसकी बदौलत उनकी नसीहतें और कहानियाँ आज भी हमारे लिए मिशले राह हैं। पर हम आपके सामने उनकी ज़िंदगी के ऐसे वाक़यात पेश करते हैं जो हमें सोचने और गौर करने की दावत देते हैं। आइए हज़रत लुक़मान की दानिशमंदी के इस किस्से को तफसील से जानते हैं। हज़रत लुक़मान और गधे का किस्सा एक नहायत हिकमत से भरपूर और सबक आमोज़ कहानी है जिसमें इंसानी ज़िंदगी के बहुत अहम पहलुओं को उजागर किया गया है। इस किस्से में हज़रत लुक़मान की दानाई और उनकी ज़िंदगी के तजुर्बात को ऐसे अंदाज में पेश किया गया है कि हर इंसान उससे कोई ना कोई सबक हासिल कर सकता है। कहा जाता है कि हज़रत लुक़मान ने अपनी ज़िंदगी में लोगों को ऐसे बहुत से सबक दिए जो आज भी हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया हैं। हज़रत लुक़मान एक दिन अपने बेटे के साथ एक सफ़र पर निकले। इस सफ़र में उनके साथ एक गधा भी था जिसे वो सवारी के लिए साथ ले जा रहे थे। उस वक्त का माहौल और मुआशरा कुछ ऐसा था कि लोग दूसरों की तरफ ज़्यादा तवज्जो देते और उनकी हर हरकत पर तनकीद करने के आदी थे। हज़रत लुक़मान ने इस सफ़र के दौरान लोगों की आराह और उनके रद्द अमल को देखकर अपने बेटे को एक नहायत कीमती सबक सिखाने का इरादा किया। सफ़र के आगाज़ में हज़रत लुक़मान ने फैसला किया कि वो खुद गधे पर बैठेंगे और उनका बेटा पैदल चलेगा। जब वो शहर से गुजर रहे थे तो लोगों ने उन्हें देखकर कहना शुरू कर दिया, देखो ये कैसे जालिम बाप हैं, खुद तो गधे पर बैठे हैं और अपने बेटे को पैदल चला रहे हैं। हज़रत लुक़मान ने लोगों की ये बात सुनी लेकिन उन्होंने कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया। उन्होंने अपने बेटे की तरफ देखा और मुस्कुरा कर कहा, देखो बेटे, लोग जो चाहेंगे वो कहेंगे। फिर हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को गधे पर बैठा दिया और ख़ुद पैदल चलना शुरू कर दिया। जब वो कुछ दूर चले तो लोगों ने फिर से कहना शुरू कर दिया, ये कैसा बेटा है, खुद तो गधे पर बैठा है और अपने बूढ़े बाप को पैदल चला रहा है। यह सुनकर हज़रत लुक़मान ने फिर कोई नाराज़गी जाहिर नहीं की और मुस्कुराते हुए अपने बेटे से कहा, बेटे अब तुमने सुना, लोग हर हाल में बात करेंगे चाहे तुम कुछ भी कर लो। उसके बाद हज़रत लुक़मान और उनके बेटे ने फैसला किया कि दोनों गधे पर बैठ जाएंगे ताकि लोग मज़ीद तनकीद ना करें। मगर जब वो उस हाल में गुजरे तो फिर लोगों ने एतराज़ किया, कैसे बेरहम लोग हैं, दोनों एक ही गधे पर बैठ गए हैं और बेज़बान जानवर को तकलीफ़ दे रहे हैं। हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे की तरफ देखा और कहा, अब तुमने देखा बेटे, लोग कभी भी मुतमईन नहीं होते, चाहे हम कुछ भी कर लें। आखिर में हज़रत लुक़मान और उनके बेटे ने फैसला किया कि वो दोनों पैदल चलेंगे और गधे को आज़ाद छोड़ देंगे ताकि कोई उन पर तनकीद ना करे। जब वो इस हाल में गुजरे तो फिर भी लोगों ने बातें बनाना शुरू कर दी, ये दोनों कितने बेवकूफ़ हैं, इनके पास गधा है फिर भी पैदल चल रहे हैं। ये सुनकर हज़रत लुक़मान ने अपने बेटे को एक आखिरी नसीहत की, देखो बेटे, दुनिया में लोग तुम्हारे हर अमल पर बात करेंगे चाहे वो कैसा भी हो, तुम कभी भी सबको खुश नहीं कर सकते, इसलिए तुम्हें हमेशा अपनी अकल और फहम से काम लेना चाहिए और जो तुम्हें सही लगे वही करना चाहिए चाहे लोग कुछ भी कहें। हज़रत लुक़मान का ये किस्सा बहुत अहम सबक देता है। सबसे अहम बात यह कि लोगों की राय के पीछे भागने से कभी सुकून या इत्मीनान हासिल नहीं किया जा सकता। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में फ़ैसले खुद करने चाहिए और दूसरों की बातों या राय से ज़्यादा अपनी अक्ल व शऊर को अहमियत देनी चाहिए। यह कहानी हमें सिखाती है कि दुनिया में हर शख्स को खुश करना नामुमकिन है। लोग हर हाल में कुछ न कुछ बातें करेंगे चाहे हम कुछ भी करें, इसलिए बेहतर है कि हम अपने दिल और दिमाग के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें और अपने फ़ैसलों पर मजबूत रहें। हज़रत लुक़मान की हिकमत और दानाई का तज़किरा कुरान मजीद में भी मिलता है। अल्लाह ताला ने उनकी दानाई का जिक्र सूरह लुक़मान में किया है, जहाँ हज़रत लुक़मान अपने बेटे को नसीहतें करते हैं कि वो अल्लाह की वहदानियत को ना भूले, वालिदैन की फरमा बरदारी करे
اور لوگوں کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آئے۔ کہا جاتا ہے کہ ایک دن حضرت لقمان کا ایک غلام بازار گیا تاکہ اپنے مالک کے لیے کچھ چیزیں خرید سکے۔ غلام کے ساتھ بازار جاتے ہوئے حضرت لقمان نے اس سے کہا، میں تمہیں 3 نصیحتیں کرتا ہوں، اگر تم ان پر عمل کرو گے تو تمہاری زندگی میں کامیابی اور سکون آئے گا۔ غلام نے حضرت لقمان سے ان نصیحتوں کے بارے میں پوچھا اور حضرت لقمان نے کہا، سب سے پہلے نصیحت، جب کبھی تمہیں کسی معاملے میں مشورے کی ضرورت ہو تو اپنے دل کی سنو، کیونکہ دل کبھی غلط راستہ نہیں دکھاتا۔ دل کا مشورہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے جو تمہیں صحیح راستے پر لے جا سکتا ہے۔ یہ بات حضرت لقمان کی حکمت کا حصہ تھی، کیونکہ ان کا ماننا تھا کہ ہر انسان کا دل اسے صحیح اور غلط کا فرق بتاتا ہے۔ وہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ انسان کو اپنے اندر کی آواز کو سننے کی ضرورت ہے جو اسے ہمیشہ صحیح راستے پر گامزن کرتی ہے۔ دوسری نصیحت، کسی کے ساتھ بدسلوکی مت کرنا، کیونکہ تمہیں نہیں معلوم کہ اللہ کے نزدیک کون کس درجے پر ہے۔ حضرت لقمان کا یہ پیغام انسانیت اور عاجزی کا تھا۔ انہوں نے غلام کو بتایا کہ ہر انسان کو دوسروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب برابر ہیں اور ہمیں دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا چاہیے۔ تیسری نصیحت، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو، چاہے تمہیں نعمت ملے یا آزمائش۔ حضرت لقمان نے غلام کو اس بات کی طرح متوجہ کیا کہ اللہ تعالیٰ ہر حالت میں انسان کے ساتھ ہے، چاہے وہ خوشی کا وقت ہو یا پھر غم کا۔ اس لیے انسان کو ہر حال میں شکر گزار ہونا چاہیے۔ حضرت لقمان کی ان نصیحتوں کو سن کر غلام نے ان پر دل سے عمل کرنے کا ارادہ کیا۔ جب وہ بازار پہنچا تو اس نے اپنے دل کی سننے کی کوشش کی اور تمام خریداری میں انتہائی احتیاط سے کام لیا۔ اس دوران اس کے ساتھ کچھ مشکلات بھی آئیں، مگر اس نے حضرت لقمان کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا اور کسی کے ساتھ بدسلوکی نہیں کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ غلام کی خریداری بہترین طریقے سے مکمل ہو گئی اور وہ بغیر کسی مشکل کے اپنے مالک کے پاس واپس آ گیا۔ حضرت لقمان نے جب دیکھا کہ ان کا غلام ان کی نصیحتوں پر عمل کر رہا ہے تو وہ بہت خوش ہوئے اور غلام کو دعائیں دیں۔ حضرت لقمان ایک دن شہر کی گلیوں سے گزر رہے تھے۔ راستے میں انہیں ایک لوہار کی دکان نظر آئی جہاں لوہار تلوار بنا رہا تھا۔ حضرت لقمان نے کچھ دیر کے لیے وہاں رکنے کا فیصلہ کیا تاکہ دیکھ سکیں کہ لوہار کیسے کام کرتا ہے۔ لوہار انتہائی مہارت اور محنت سے تلوار بنا رہا تھا۔ وہ لوہے کو گرم کرتا، اسے پیٹتا، پھر پانی میں ڈال کر ٹھنڈا کرتا۔ یہ عمل بار بار دہراتا رہا یہاں تک کہ تلوار تیار ہو گئی۔ جب لوہار نے تلوار مکمل کر لی تو حضرت لقمان نے اس سے پوچھا، یہ تلوار کس کے لیے بنا رہے ہو؟ لوہار نے جواب دیا، میں یہ تلوار ایک بہادر جنگجو کے لیے بنا رہا ہوں جو اسے میدان جنگ میں استعمال کرے گا۔ حضرت لقمان نے اس کی بات سن کر مسکراتے ہوئے کہا، تمہارے کام میں تو بہت مہارت ہے، لیکن کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ یہ تلوار کس طرح اور کن حالات میں استعمال ہوگی؟ لوہار نے حیرانگی سے حضرت لقمان کی طرف دیکھا اور کہا، میرا کام تلوار بنانا ہے اور میں نے کبھی نہیں سوچا کہ اسے کیسے اور کہاں استعمال کیا جائے۔ حضرت لقمان نے نہایت حکمت بھری بات کہی، دیکھو تمہارے ہاتھوں سے بنی یہ تلوار تو کام کر سکتی ہے، یا تو یہ انصاف کے لیے استعمال ہوگی اور ظالموں کو شکست دے گی، یا پھر اسے ظلم کے لیے استعمال کیا جائے گا اور بے گناہوں کا خون بہایا جائے گا۔ اس لیے ہمیشہ اس بات کا خیال رکھو کہ تم جو بھی کام کرو وہ ایسا ہو کہ اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچے نہ کہ نقصان۔ حضرت لقمان کی اس بات نے لوہار کے دل پر گہرا اثر ڈالا۔ اس نے سوچنا شروع کیا کہ جو کام وہ کر رہا ہے اس کا انجام کیسا ہو سکتا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ انسان کو اپنے کاموں کی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے، کیونکہ ہر عمل کے پیچھے ایک نتیجہ ہوتا ہے جو یا تو اچھا ہوگا یا پھر برا۔ لوہار نے فیصلہ کیا کہ وہ آئندہ تلواریں صرف ان لوگوں کے لیے بنائے گا جو انصاف کے لیے لڑتے ہیں اور ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں۔ اس نے حضرت لقمان کا شکریہ ادا کیا اور ان کی باتوں کو ہمیشہ یاد رکھنے کا عہد کیا۔ حضرت لقمان کے حکمت بھرے قصے آج کے دور میں بھی ہماری زندگیوں کے لیے بہت اہم ہیں۔ ان کی دانائی کا پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنے کاموں اور فیصلوں کے نتائج کو ہمیشہ سے مد نظر رکھنا چاہیے اور دوسروں کے ساتھ انصاف اور بھلائی کا برتاؤ کرنا چاہیے۔
اس قصے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمارے ہاتھوں سے ہونے والا ہر عمل نہ صرف ہماری زندگی بلکہ دوسروں کی زندگی پر بھی گہرے اثرات مرتب کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ ذمہ داری اور احتیاط سے کام لینا چاہیے۔